सीता वाइट का केस है, उसके मुतालिक फयाज हसन चौहान से वो बात कर रहा था इमरान खान को, तो फयाज हसन चौहान ने क्या जवाब दिया? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी हुई, शुक्र है कि यूथियों के मुंह से जब हम ऐसी बातें सुनते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको बहुत तसल्ली होती है। ये जितने भी सियासतदान हैं ये पाकिस्तानी कौम को तबाह कर रहे हैं, पाकिस्तानी नस्ल को तबाह कर रहे हैं। ये ऐसा क्यों कर रहे हैं मैं आप लोगों को बताऊं। ये पाकिस्तान में जो नौजवान नस्ल है या पाकिस्तान में जो लोग हैं वो इस चीज को गलत समझे भी नहीं। भाई ये चीज तो नॉर्मल है। जब ये चीज नॉर्मल होगी तो जैसा कि इमरान खान की ऑडियोज आ रही हैं, वीडियोज आ रही हैं, दूसरे सियासतदानों की ऑडियोज और वीडियोज आ रही हैं, ये लोग पहले तो छुप के कमरे में करते हैं, फिर सरेआम बाजार में करेंगे कि पाकिस्तानी कौम की गैरत तो मर गई है, इस चीज के ऊपर तो हमारी पकड़ भी नहीं है। ये चीज तो नॉर्मल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने दो वीडियोस रखता हूं। एक साद रिजवी साहब की जिसकी उम्र 27 साल है, खूबसूरत नौजवान, पुरकशिश नौजवान, पॉपुलर लीडर, और दूसरा है 70 साला बुड्ढा इमरान खान जिसके पल्ले कुछ भी नहीं है। इन दोनों की ये वीडियोस देखो, फिर आगे जाके बात करते हैं। उससे पहले मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे भी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें। नाज़रीन देखो दो वीडियो। नाज़रीन, जो बेगैरती आज फयाज हसन चौहान ने एक मीडिया टॉक शो में की वो बाद में आप लोगों को बताऊंगा। जो असल मेरा वीडियो बनाने का मकसद है, पहले इसके ऊपर बात कर देंगे कि एक तरफ इमरान खान कंटेनर पे खड़ा है, दुनिया देख रही है, चारों तरफ 360 के जाविये में कैमरे लगे हुए हैं, एक एक हरकत, एक एक एक्टिविटी रिकॉर्ड हो रही है, और इस बेशरम इंसान का एक औरत के साथ किस तरह ये लिपट रहा है। अगर इसकी जो बेड के अंदर की ऑडियो और कॉलियों कमरे के अंदर आ रही है तो जितनी कौमी यूथ है वो कहती है कि यार ये उसका पर्सनल मामला है, ये उसकी जाती जिंदगी, हालांकि जाती नहीं है। उसके बावजूद ये सामने कंटेनर में किस तरह औरत से लपक लपक वो कर रहा है, और पूरे बीच में वो लड़की कैसे आ गई। ये तो है उम्मत मुस्लिमा का लीडर। इसकी जो कौमी यूथ है वो कहती है कि इमरान खान सादिक और अमीन और उम्मत मुस्लिमा का लीडर और सच्चा आशिक रसूल है। अल्लाह ताला ऐसा शख्स आप लोगों की किस्मत में करे। दूसरी वीडियो है हाफिज साद रिजवी साहब की कि जो इतना खूबसूरत 27 साला नौजवान है जो एक जहाज के अंदर है, उसको ये भी मालूम नहीं है कि इसके अंदर कोई कैमरे लगे हुए या कोई कैमरा निकाल के मेरी तस्वीर बनाएगा। मखसूस चंद यानी कि लोग होंगे, तो उसके बावजूद वो बड़े इज्जत और एहतराम के साथ ऐसे सर झुकाए खड़ा हुआ है। ऐसी बहुत सारी साद रिजवी साहब की वीडियो मौजूद है, सहाफियों के साथ मौजूद है, स्कूलों और कॉलेजों में मौजूद है कि वो औरतों की तरफ नजर उठा के भी नहीं देखते। लेकिन कौमी यूथ की नजर में ये शख्स गलत है और जो एक बदकार इंसान है। फयाज हसन चौहान की बात आप लोगों को बताता हूं आगे जाके। तो ये एक बदकार बदचलन इंसान है, इसको उम्मत मुस्लिमा का लीडर करार दे रहा है, और जो एक सच्चा आशिक रसूल है जिसकी एज अभी 27 साल है, जिसके ऊपर लड़कियां मक्खियों की तरह आएंगी। अगर ये थोड़ी अपनी नजर उठाएगा तो इतनी नौजवान लड़कियां इसकी तरफ आएंगी कि दुनिया देख भी नहीं सकती है, और एक बुढ़े शख्स को इसको यानी कि हरकत देख रही है। तो मैं सुन रहा था प्रोग्राम फयाज हसन चौहान का, तो उसके ऊपर सवाल कर रहा था एक एंकर कि भाई ये जो सीता वाइट का केस है उसके मुतालिक फयाज हसन चौहान से वो बात कर रहा था इमरान खान को, तो फयाज हसन चौहान ने क्या जवाब दिया? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुशी हुई, शुक्र है कि यूथियों के मुंह से जब हम ऐसी बातें सुनते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको बहुत तसल्ली होती है कि हम जिस मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं, जो हम इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं, जो हमारा दावा है कि ये बदकार, बदचलन, मुआशरा तबाह करने, बेहयाई फैलाने, पाकिस्तानी नस्ल को तबाह करने के लिए आया है, तो जब उनसे हम ऐसी बातें सुनते हैं तो दिल को तसल्ली होती है, क्योंकि हमारा दावा सच साबित हो रहा है। तो सुनो कि फयाज हसन चौहान क्या कहता है स्टेरिन वाइट के बारे में। छोड़ दे, ये इशू ही नहीं है। पाकिस्तान, मैं कहता हूँ पाकिस्तान की आवाम अगर ये इशू नहीं है, अगर ये इशू नहीं है तो तो एक वक्त में ही सर यक बारगी इस मामले पर रोक लगा दीजिए।
شواہد رکھیے اور یہ اس معاملے کو دفن کر دیں. پورا ملک ڈوب رہا ہے. آپ کو جناب ایک سیتا وائٹ کی پڑی ہوئی ہے. اس طرح کی لاکھوں سیتا وائٹ جو ہے وہ پاکستان کے اندر حکمرانوں کی اور سیاستدانوں کی اور بیوروکریٹس کی نام لیں اور جناب آپ کے سیلیبریٹیز کی موجود ہے. اگر آپ لوگوں کے اسی طریقے سے چیزوں کو ڈیل کرنا شروع کریں گے تو پاکستان کے ادارے حسن میں جا کے لوگوں کے ڈی این اے ٹیسٹ کروانا شروع کر دیں. آپ کے وڈیرے جاگیرداروں بیوروکریٹس اور جناب آپ کے حکمرانوں کی آدھی اولادیں وہاں سے نکل آئیں گی. ناظرین یہ موصوف کہہ رہا ہے کہ یہ پاکستان کا ایشو نہیں ہے. سیتا وائٹ والا پاکستان کا ایشو نہیں ہے. ایسی پاکستان کے ہر سیاستدانوں کی ہر جرنیل کی آدھے سے زیادہ ایسی بچیوں موجود ہیں, ایسے سکنڈر موجود ہیں. یہ کہہ رہا ہے فیاض الحسن چوہان اور یہ پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. آدھا وہ تسلیم کر رہا ہے. ہم کہتے ہیں کہ 100% سب گندی نالی کی کیڑے ہیں, لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. کیوں پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے؟ دنیا کی تعریف اٹھا کے دیکھ لو کہ کسی مرد کو اگر بلیک میل کرنا ہے تو وہ عورت کے ذریعے کیا جاتا ہے, ان ویڈیوز اور ان آڈیوز کے ذریعے کیا جاتا ہے. پوری دنیا کی تعریف اٹھا کے آپ دیکھ لو. آپ جب ایک ججز ایسے واقعی میں پکڑا جائے گا, کسی کے پاس اس کی ویڈیو جو ایسے ثبوت آ جائیں گے تو وہ انصاف نہیں کر سکتا. وہ صادق اور امین نہیں ہے. وہ ملک اور قوم کو انصاف نہیں دے سکتا ہے جس انسان کی ایسی گندی ترین زندگی ہو. اور یہ شخص کہتا ہے کہ یہ پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. یہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے. جو آدمی صادق اور امین نہیں ہے, جو آدمی پاک دامن نہیں ہے, جو آدمی غلیظ قسم کا انسان ہے, عورتوں کے ساتھ وہ شراب پیتا ہے, وہ صادق اور امین کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اچھے فیصلے کیسے کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا ہے. فار ایگزامپل کوئی ایک آدمی ہے, یہ ایسا کیوں کر رہے ہیں میں آپ لوگوں کو بتاؤں. یہ ایسا کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو نوجوان نسل ہے یا پاکستان میں جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو غلط سمجھے بھی نہیں. بھئی یہ چیز تو نارمل ہے. جب یہ چیز نارمل ہوگی تو جیسا کہ عمران خان کی آڈیوز آ رہی ہیں, ویڈیوز آ رہی ہیں, دوسرے سیاستدانوں کی آڈیوز اور ویڈیوز آ رہی ہیں, یہ لوگ پہلے تو چھپ کے کمرے میں کرتے ہیں, پھر سر عام بازار میں کریں گے کہ پاکستانی قوم کی غیرت تو مر گئی ہے, اس چیز کے اوپر تو ہماری پکڑ بھی نہیں ہے. یہ چیز تو نارمل ہے. یہ تو پاکستان کا مسئلہ بھی نہیں ہے. سب لوگ گلی چوراہوں میں کریں گے کہ یار اس سے تو قوم کی غیرت ہی نہیں جاگتی, ہم نے تو قوم کو ایسا مردہ کر دیا ہے کہ یہ پاکستان کا مسئلہ ہی نہیں ہے. پاکستان کا صرف مسئلہ کرپشن بس, اور کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے ناظرین ہم کہتے ہیں کہ یہ جتنی بھی سیاستدان ہیں یہ پاکستانی قوم کو تباہ کر رہے ہیں, پاکستانی نسل کو تباہ کر رہے ہیں. جو ہم شروع سے کہتے ہیں نہ ان کا اسلام سے تعلق ہے, نہ ان کا پاکستان سے تعلق ہے, نہ ان کا غریب عوام سے تعلق ہے. پاکستانی نسلوں کو تباہ کرنا, پاکستانی خاندانی سسٹم کو برباد کرنا ان کا مقصد ہے, جو یہود و نصارہ کا مقصد ہے. یہود و نصارہ کے ایجنڈے کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ برائی کو برائی سمجھو بھی نہیں. تو کیا ہم غلط ہیں؟ اور ان کے سپورٹر کہتے ہیں نہیں جی یہ تو کسی کا ذاتی مسئلہ ہے. ہر بار یورپ کی مثال دینے والا یہ شخص کو بھول گیا بل کلنٹن کے ساتھ کیا ہوا تھا, مونیکا جو تھی اس کا کیا تھا. ادھر تو یہ چیز پوری بھی نہیں سمجھ جاتی, لیکن وہ آج تک اس کیس کی وجہ سے بل کلنٹن کو دوبارہ زندگی میں منظر عام پہ نہیں آیا, ختم ہو گیا. لیکن یوتھیوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ مسئلہ نہیں ہے بھائی, یہ پرابلم نہیں ہے, یہ چلتا رہتا ہے, یہ بڑے لوگوں کو سب کے ایسے ہیں. پاکستان کا مسئلہ ہے کرپشن بس, ان کے اوپر ان کی سوئی اٹکی ہوئی ہے اور اس کے لیے بھی وہ کچھ نہیں کر رہے اور پاکستان نیچے سے نیچے جا رہا ہے. پر ناظرین قوم کو فیصلہ کرنا پڑے گا. قوم کو فیصلہ کرنا ہے کہ کون سی چیز اچھی ہے اور کون سی بری ہے. اور یہ ٹی وی میں آ کے قوم کو بتا رہے ہیں کہ یہ چیز پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ایسے حکمرانوں سے, ایسے ان کے لیڈروں سے محفوظ رکھے اور پاکستان کو ایسے غلیظ ترین انسانوں سے ہماری جان چھڑائے. اور وہ جان چھڑا سکتی ہے پاکستان کی عوام. اور الحمدللہ پاکستان کا جو واحد حال ہے, اور پاکستان کا جو واحد حال ہے وہ شرعی نظام ہے. اور شرعی نظام اگر اس ٹائم کوئی پاکستان میں لا سکتا ہے تو وہ تحریک لبیک صادر رضوی صاحب کی قیادت میں. ویسے پاکستان کا کوئی بھی مستقبل نہیں ہے. ایسے بدکار لوگوں کے ہاتھوں میں پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ